फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ उन पर बात भी हुई, जिसकी तस्दीक वाइट हाउस ने भी कर दी। जो पूरा हिंदुस्तान, पूरा भारत है, उसका जो पूरा मीडिया है, सारे के सारे मोदी हुकूमत के ऊपर या मोदी के ऊपर तनकीद कर रहे हैं। सच में पाकिस्तान जो है वो एक समझ ले कि मिडल मैन का एक किरदार अदा कर रहे हैं। हर बड़े जो इशू हैं उसको डिस्कस किया जा रहा है पाकिस्तान के साथ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूँ अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, कुछ 4 हफ्ते हो गए हैं, एक जंग जारी है, ईरान इसराइल जंग, जो कि मैं समझता हूँ कि ईरान के ऊपर एक मुसल्लत की गई जंग है, जिसका ईरान के लोग या ईरानी हुकूमत उसका दिफा कर रही है। और उसमें जो सबसे जो अहम किरदार अदा किया जा रहा है वो पाकिस्तान की तरफ से किया जा रहा है। और पाकिस्तान मुसलसल ईरानी क़यादत हो उसके साथ राब्ते में है। पाकिस्तान जो है वो अमेरिका की जो क़यादत है उनके साथ राब्ते में है। जिस तरह पिछले दिनों इतवार के रोज़ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जो है वो प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ उन पर बात भी हुई, जिसकी तस्दीक वाइट हाउस ने भी कर दी। और अब जो कल एक ट्वीट किया, एक यानी कि बयान शेयर किया सोशल मीडिया पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कि पाकिस्तान एक बामानी मुज़ाकरात के लिए और उनको आगे बढ़ाने के लिए और खित्ते में जो अमन है उसको बहाल करने के लिए पाकिस्तान तमाम फ़रीक़ैन की मर्ज़ी से पाकिस्तान चाहता है कि मुज़ाकरात हो और पाकिस्तान उसकी मेज़बानी करने को तैयार है। जिसको समझ लें रीट्वीट किया, जिसको अपने सोशल मीडिया ट्रुथ के ऊपर प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी शेयर कर दिया और ये मोहर सबत कर दी कि सच में पाकिस्तान जो है वो एक समझ लें कि मिडल मैन का एक किरदार अदा कर रहे हैं। और ये पाकिस्तान के लिए बहुत ही ज़बरदस्त बात है। पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल डिप्लोमेसी है या पाकिस्तान की जो अस्करी डिप्लोमेसी है, उसमें पाकिस्तान के लिए बहुत ही अच्छा साइन है। तो मैं इसमें ये गुजारिश सिर्फ सिंपल सी, इसमें बहुत सारी और भी बातें हैं, लेकिन सिंपल जो सीधी बात है वो मैं आपके सामने अभी से रखना चाहता हूँ कि इसमें भारत को तकलीफ़ हो रही है तो वो ये समझ आती है ये बात बिल्कुल कि भारत जो है वो इस दफ़ा इस वक्त मुकम्मल तौर पर जो दुनिया के जो मैटर्स हैं, जो डिप्लोमेसी है, डिप्लोमेट के जो मैटर्स हैं उसमें सफारती तौर पर समझ लें कि वो कारण होता दिखाई देता है। वो आइसोलेट है, वो एक बैक फुट पर चला गया है, जो खित्ते का अपने को बहुत बड़ा मुल्क समझता था। उसमें इसमें कोई शक नहीं कि उसमें जो सबसे आम रोल था वो तो पाक भारत जंग में अदा हो गया, जिसके बाद अमेरिका के साथ पाकिस्तान का राब्ता बढ़ा और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को बार बार मुलाकात के लिए भी बुलाया था, उनकी तारीफ भी करते रहे। और प्रेसिडेंट ट्रंप ने जब फ़लस्तीन का ये गज़ा पीस बोर्ड बन रहा था उसमें भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की तारीफ़ की और हमेशा कहा कि पाकिस्तान की लीडरशिप जो सियासी है वो भी शानदार है, अस्करी भी शानदार है। वो शहबाज शरीफ का बहुत एहतराम करते हैं, उनकी बहुत इज़्ज़त करते हैं और हर बड़े जो इशू हैं उसको डिस्कस किया जा रहा है पाकिस्तान के साथ। और पाकिस्तान पूरी दुनिया के नक्शे के ऊपर जो इस वक्त नमूदार हुआ है वो बहुत ही नुमायाँ है और बहुत ही शानदार तरीके से नमूदार हुआ है। और पाकिस्तान का जो असर है वो बड़ा है, पाकिस्तान का जो कद है वो बड़ा है, पाकिस्तान की इज़्ज़त में इजाफा हुआ है। पूरी दुनिया ये तस्लीम कर रही है और दुनिया के जो आलमी जरीदे हैं वो लिख रहे हैं, मजमून लिख रहे हैं। पाकिस्तान दुनिया के इस वक्त तमाम टीवी चैनल्स या तमाम जो वेबसाइट्स हैं मीडिया के उनके ऊपर वो छाया हुआ है। तो ये हमारे लिए बहुत इज़्ज़त की बात है। इसमें कोई शक नहीं कि भारत हमारा दुश्मन है, वो उससे परेशान होगा, उससे तकलीफ़ में होगा, हमें उसका पहले से अंदाज़ा है। इज़राइल भी परेशान था कि किसी तरीके से मुसलमान मुल्क आपस में लड़े, क्यों नहीं लड़ रही है आपस में। उस मुसलमान मुल्कों का आपस में ना लड़ना या इस जंग में ना कूदना, उसमें भी जो पुल का किरदार है वो भी पाकिस्तान ने अदा किया। और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान हमेशा मुसलसल राब्ते में रहे, चाहे वो सऊदी अरब की क़यादत है, चाहे यूएई की क़यादत है, चाहे कतर है और चाहे ईरान की क़यादत है, मुसलसल आपस में राब्ते रहे। जैसे तुर्की के प्रेसिडेंट ने कल कहा अपनी कैबिनेट के इजलास में कि तुर्की के लिए ये जाल बिछाया गया है और यही समझा जा रहा है कि तुर्की को भी इस जंग में घसीटा जाए, लेकिन हम इस जंग में नहीं जाएंगे। तो ये जाल मुसलमानों के लिए भी बिछाया गया था, लेकिन उसमें पाकिस्तान ने अच्छा किरदार किया। मुझे सिर्फ एक बात की तकलीफ़ है, मुझे किसी और बात की कोई तकलीफ़ नहीं। इसराइल मुसलमान नहीं लड़ते या ईरान की वजह से वो तकलीफ़ में जाते हैं तो वो एक फितरतन बात है, वो जाए, हमारा उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। भारत हमारा अज़ली दुश्मन है, उसके साथ हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो तकलीफ़ बनाए, उसकी हुकूमत आइसोलेट हो जाए, उसकी जो कानून यानी कि कानूनदान है वो, सिविल सोसाइटी, उसके जो पॉलिटिकल लोग हैं, उसकी जो अपोजिशन है, उसके जो पूरा हिंदुस्तान, पूरा भारत है, उसका जो पूरा मीडिया है, सारे के सारे मोदी हुकूमत के ऊपर या मोदी के ऊपर तनकीद कर रहे हैं इस बात के ऊपर कि आप आइसोलेट हो गए हैं, भारत आइसोलेट हुआ है और भारत को तकलीफ़ हो रही है, वो समझ आती है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी किसी को रहकर तकलीफ़ हो रही है और उस तकलीफ़ की सबसे ज़्यादा मुझे तकलीफ़ हो रही है।
ہمیں کس بات کی تکلیف ہو رہی ہے؟ اس بات کی کہ دشمنوں کو یا مخالفوں کو تکلیف ہو۔ پاکستان ابھر رہا ہے، پاکستان منظر عام پر چھایا ہوا ہے، پاکستان نمایاں ہو رہا ہے، پاکستان کی ترقی میں، پاکستان کی عزت میں، پاکستان کی ناموس میں، پاکستان کے نام میں، پاکستان کے دفاع میں، پاکستان کی جو اس کی جو یعنی کہ معاشی صورتحال ہے اس میں اضافہ ہو، تو اس سے ہمیں خوش ہونا چاہیے۔ لیکن اگر کوئی خوش نہیں تو وہ پاکستان طریقے انصاف ہے۔ جی ہاں، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاک بھارت جنگ میں بھی جو سب سے زیادہ سمجھ لیں کہ جو نیگیٹو کمپین ہوئی، جو میڈیا ٹرولنگ کی گئی، وہ سب سے زیادہ بھارت کے اس کے سامنے رکھتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف نے کی۔ پی ٹی آئی کے لوگوں نے جو میڈیا ٹرولنگ کی، جو نیگیٹو تھی، جو پاکستان کے بالکل خلاف تھی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے میڈیا ٹرولرز نے کی اور جم کر کی، اور پاکستان کی بہت مخالفت کی۔ پاکستان کی اصلی قیادت کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی، حکومت پاکستان کو بنانے کی کوشش کی گئی، اس کا کریڈٹ دیا ہی نہیں گیا پاکستان کو۔ تو یہ ہمارے اندر کے جو دشمن ہیں، جو سیاست کی آڑ میں ریاست کو نقصان پہنچاتے رہے، جنہوں نے 9 مئی کیا، آپ کو یاد ہے، جنہوں نے 26 نومبر کیا، انہوں نے سمجھ لے کہ پاک بھارت جنگ میں بھی پاکستان کا نقصان کیا، اخلاقی طور پر اور سفارتی طور پر اور سیاسی طور پر اور دفاعی طور پر بھی، معاشرتی طور پر بھی۔ یہی وہ آج کام کر رہے ہیں۔ جب پاکستان کی عزت بڑھ رہی ہے تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں، ہماری گھٹ رہی ہے۔ وہ پاکستان تحریک انصاف اس بات میں تکلیف پہ ہے۔ اس کا جو میڈیا سیل ہے، شفقت چودھری ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ پاکستان کی کیا کریڈیبلٹی ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ جا کر اس کی ثالثی کرے، ان مذاکرات کی ثالثی کرے، جبکہ امریکہ اور دنیا کے بڑے ملک پاکستان کے اوپر ٹرسٹ کر رہے ہیں۔ لیکن وہ کہہ رہے ہیں کیوں کریں گے ہمارے اوپر ٹرسٹ؟ عمران ریاض خان جو کہ میڈیا ہینڈلر ہے، جو کہ اس کے پیچھے بیٹھا ہے پاکستان میڈیا سیل کی انڈسٹری کے، اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ریپرزینٹ کر رہا ہے، اور وہ بھی زہر اگل رہا ہے۔ شاہدانہ گلزار تو یہاں تک گرا ہوا اسٹیٹمنٹ لکھ رہی ہیں، میں اس کو گرا ہوا کہتا ہوں، کہ جی ایران اسرائیل جو جنگ ہے وہ صرف ایک تماشا ہے، اس کے پیچھے صرف یہ ہے کہ عوام کی جو نظریں ہیں وہ اس بات سے ہٹا دی جائیں کہ عمران خان کی آنکھ کا ایشو ہے، عمران خان کی آنکھ کے ایشو سے ہٹانے کے لیے یہ جنگ رچائی گئی۔ یہ دیکھیے کیا تھرڈ کلاس قسم کے یہ اسٹیٹمنٹ دیے جا رہے ہیں، بے تکے، جن کا کوئی تعلق نہیں۔ جیسے اس نے کہا تھا کہ کہاں اکبر بادشاہ اور کہاں یہ گنگو تیلی، اور کہاں یہ ایک نمونہ قسم کا سیاستدان جو جیل کی کال کوٹری میں اپنے گناہوں کی سزا بھگت رہا ہے، جو کہ تھرڈ کلاس قسم کا سیاستدان ہے، جس کا کوئی منہ نہیں، کوئی سر پیر نہیں، کوئی سیاست نہیں، کوئی نظریہ نہیں، اس کا کوئی فلسفہ نہیں ہے، اس کی کوئی تیاری نہیں ہے، اس کی کوئی بات چیت نہیں ہے، اس کا کوئی مینیفیسٹو نہیں ہے۔ اس کو حکومت دی گئی جس نے پاکستان کو دیوالیہ کیا، جس نے، اور صرف دیوالیہ معاشی طور پر نہیں کیا، سیاسی طور پر بھی کیا، اخلاقی طور پر بھی کیا، سفارتی طور پر بھی کیا، سب کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ پروپیگنڈا جو جاری ہے، اس میں یہ دیکھیے کہ سب سے عام ایشو کو کس طریقے سے مذہبی ایشو بنا کر لڑائی کروانے کی کوشش کی گئی۔ پچھلی میرے خیال ہے کہ جمعرات کو فیلڈ مارشل سید آصف منیر کی 90 کے قریب شیعہ علماء کونسل سے ملاقات ہوئی۔ ملاقات کا مقصد تو اظہار یکجہتی ہے، ملاقات تو کا مقصد جو ہے وہ تو ملک میں کسی قسم کو انتشار نہ بڑھے، ملک میں کسی قسم کا کوئی لڑائی جھگڑا نہ بڑھے۔ کیا فیلڈ مارشل سید آصف منیر حکومت کو نہیں پتا کہ مذہبی طور پر پاکستان کا ایران کے ساتھ ایک تعلق ہے؟ لیکن یہ سمجھنا پڑے گا کہ ایران ایک الگ ملک ہے، ایران ہمارا برادر اسلامی ملک ہے۔ سعودی عرب سے بڑا ہمیں کوئی ملک عزیز نہیں، جہاں پر ہمارا حرمین شریفین ہے، جہاں پر ہمارا اللہ کا گھر ہے، جہاں پر رسول پاک کا گھر ہے، جہاں پر دفاع کے لیے ہمیں سونپا کی ذمہ داری سونپی گئی۔ کتنا بڑا اعزاز ہے وہ۔ اسی طرح ایران کے ساتھ بھی پاکستان کی بڑی ہمدردی ہے۔ کیا رہبر معظم جو پہلے سید علی خامنائی جو شہید ہو گئے، کیا ان کے ساتھ فیلڈ مارشل کا تعلق نہیں تھا؟ بالکل تھا، ملاقاتیں تھیں۔ کیا پہلے جو پریزیڈنٹ جو شہید ہو گئے ان کے جہاز میں، کیا وہ پاکستان نہیں آئے، ان سے ملاقات نہیں؟ کیا وزیر اعظم پاکستان کی ان کے ساتھ ڈیلی بیسس پر ملاقات نہیں ہے؟ کیا جو ہمارے وزیر داخلہ محسن نقوی ہیں، جو کہ اسی مکتبہ فکر سے ہیں، کیا ان کا گہرا تعلق نہیں ہے؟ اپنے علماء کونسل کے ساتھ بھی اور ایران کے ساتھ بھی اور حکومت کے ساتھ بھی اور عسکری قیادت کے ساتھ بھی تعلق ہے، پورا ایک تال بیل چل رہا ہے۔ تو یہ دیکھیے کہ علماء کونسل جو اہل تشیع علماء کونسل ہے، وہ بھی پکے سچے پاکستانی، وہ بھی اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ اپنے ملک کے ساتھ، ملک کی جغرافیائی سیاسی نظریاتی سرحدوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اپنے ملک کے اداروں کے ساتھ کھڑے ہیں، حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ لیکن اس کو زہر بھرنے کی کوشش کی گئی، ایک سازش کی گئی، اور فیلڈ مارشل کی ملاقات کو سیاق و سباق سے ہٹ کر اس کو ڈی پولیٹیسائز کر کے، یعنی کہ اس کو مذہبی تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ کسی طریقے سے ملک میں دنگا فساد ہو جائے، اور کوشش یہ کی گئی۔ اور پھر 2 4 5 علماء کو کہا گیا، جیسے ہر مکتبہ فکر کے علماء میں ہوتے ہیں ایسے لوگ،
ان کو کہا گیا کہ آپ جمعرات کو ملاقات ہے، جمعے میں آپ زہر اگلیں اور بات کریں اداروں کے خلاف، اور پھر جو باتیں ہوئیں اس کو ہائپ کریٹ کی کر دی، اس کو پھر میڈیا جو پی ٹی آئی کا میڈیا ہے اس نے شیعہ سنی ایک جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی گئی، اس میں فساد برپا کرنے کی کوشش کی گئی، جو کہ کبھی کامیاب نہیں ہوئی، ہو سکے گی بھی نہیں۔ کسی صورت پاکستان کے لوگ نہ مذہب کی بنیاد پر لڑیں گے، نہ کسی اور ملک کی بنیاد کے اوپر آپس میں لڑیں گے، یہ قطعاً دیکھیں اظہار یکجہتی کا، ہمدردی کا سب کے پاس ایک فٹافٹا ہے کہ سب کے دل دھڑکتے ہیں، جیسے ہم یہاں بیٹھ کر ہمارے خانہ کعبہ کے لیے دل دھڑکتے ہیں، لیکن خانہ کعبہ ہمارے ملک میں نہیں، سعودی عرب میں، لیکن چونکہ ہمارا اس کے ساتھ ایک مذہبی تعلق ہے تو ہمارے دل دھڑکیں گے اس کے لیے۔ سب کی مذہبی ایک دوسرے کے ساتھ محبت ہوتی ہے، لیکن اس کی آڑ میں دنیا کا کوئی مذہب، کوئی عالم یا کوئی ریاست یا کوئی قانون، کوئی ادارہ یا حکومت یہ اجازت نہیں دے سکتی کہ آپ اس کی آڑ میں دنگا فساد کی طرف چلے جائیں۔ اگر دنگا فساد چاہتے ہیں، خطے میں رہتے ہوئے تو بھارت چاہتا ہے، ملک کے اندر رہتے ہوئے چاہتی ہے، تو میں ہمیشہ کہتا رہا ہوں وہ پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ ملک کے حالات خراب ہوں، سیاسی بھی ہوں، اکنامکلی بھی ہوں، سفارتی بھی ہو جائیں اور مذہبی طور پر بھی ہوں، یہ سارے کارڈ یوز کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے تمام کارڈ ضرور ضائع ہوں گے، ان کا ایک کارڈ بھی کامیاب نہیں ہو سکے گا جو یہ ریاست کے خلاف استعمال کرنا چاہتے ہیں۔